ولي ابن ولي حسين ابن علي ولي ابن ولي حسين ابن علي بحبه نحو الهدى اهتدينا مبارك ميلاده علينا بحبه نحو الهدى اهتدينا مبارك ميلاده علينا ولي ابن ولي حسين ابن علي ولي ابن ولي حسين ابن علي شعبان شهر الخير والمكارم للوالى حدر أجمل المواسم متنورة بنوارها العوالم من فرحة الأخرى يردد التناغم خليك دوم بحسرتك يا لايم وأنا بربوع الفرحة قلبي هايم فذا شهر التهاني به تحلو الأغاني فذا شهر التهاني به تحلو الأغاني ولا تلم من عشق الحسين مبارك ميلاده علينا ولا تلم من عشق الحسين مبارك ميلاده علينا ولي ابن ولي حسين ابن علي ولي ابن ولي حسين ابن علي بحبه نحو الهدى اهتدينا مبارك ميلاده علينا بحبه نحو الهدى اهتدينا مبارك ميلاده علينا ولي ابن ولي حسين ابن علي ولي ابن ولي حسين ابن علي هالليلة مولد आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का नाम लेते हैं अदब से अंबिया अब्बास का आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का कोई पता हिल नहीं सकता इजाजत के बगैर कोई पता हिल नहीं सकता इजाजत के बगैर सारी दुनिया है खुदा की और खुदा अब्बास का सारी दुनिया है खुदा की और खुदा अब्बास का आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का हुरमुला बेशीर से नजरें मिलाता किस तरह हुरमुला बेशीर से नजरें मिलाता किस तरह आंखें थी असगर की लेकिन रूप था अब्बास का आंखें थी असगर की लेकिन रूप था अब्बास का आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का बेवफा पढ़ ही नहीं सकता किताबे कर्बला बेवफा पढ़ ही नहीं सकता किताबे कर्बला हर वरक पर आज भी है हाशिया अब्बास का
ہر ورق پر آج بھی ہے حاشیہ عباس کا. آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا. شیر کے آگے ہیں شیرانہ نگاہوں کا جلال. شیر کے آگے ہے شیرانہ نگاہوں کا جلال. کس میں ہمت ہے جو روکے راستہ عباس کا. کس میں ہمت ہے جو روکے راستہ عباس کا. آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا. ہو بہو عباس تھے شیر خدا کا آئینہ. ہو بہو عباس تھے شیر خدا کا آئینہ. بڑھ سکا لیکن نہ کوئی آئینہ عباس کا. بڑھ سکا لیکن نہ کوئی آئینہ عباس کا. آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا. اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آپ کی خدمت میں عامر رضوی حاضر سلام عرض کرتا ہے. ناظرین ماشاءاللہ جشن کا سما ہے, شعبان المعظم کی آمد آمد ہے, اور آپ نے ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہدایت ٹیلی ویژن پہ ایک سے بڑھ کے ایک پروگرام آپ کی خدمت پیش کیا جا رہا ہے. امید ہے کہ آپ کو پسند آ رہا ہوگا, اور آپ بھی ہمارے پروگرام میں بھی کال کرتے ہیں, باقی پروگرامس میں بھی کال کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. جناب زینب سلام اللہ علیہ کا ظہور آپ کو بہت بہت مبارک ہو. آج کے پروگرام کے ہمارے مہمانان گرامی ہیں, ان کا تعارف میں آپ سے کراتا چلوں, جو ان کو تعارف کی ضرورت تو نہیں ہے, مگر بہرحال جناب قبلہ عباس علی قمی صاحب ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ آج آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں. جناب بہت بہت شکریہ. اور آپ کے جانے پہچانے جناب سجاد زیدی صاحب تشریف فرمائیں. بہت بہت شکریہ سجاد زیدی صاحب. اور آپ بھی ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی ویژن کے اس طرف بیٹھے ہوئے یہ پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں, ثنائے لبید کا پروگرام ہے آپ کی خدمت میں ہدایت ٹیلی ویژن پہ. یہ پروگرام رات گئے جمعے کی شب پیش کیا جاتا ہے. میں چاہوں گا کہ اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز جناب قبلہ وغیرہ آپ سے, تاکہ آپ ہمارے ناظرین سے سلام دعا کر لیں, اور اس کے بعد پھر میں چاہوں گا کہ شعبان المعظم کے فضائل جو ہیں وہ اگر آپ مختصر بیان فرما دیں تو بڑی مہربانی ہوگی جناب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا, خصوصا علی ابی القاسم محمد المصطفی و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین شرفا. اما بعد فقط قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وخطابه الحميد وهو اصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى. سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں ہدایت ٹیلی ویژن کا اور ڈاکٹر سید عامر رضوی صاحب آپ کا کہ آپ نے مجھے اس ثواب دارین میں شامل ہونے کا موقع دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں سب سے پہلے مبارکباد کے پیش کرتا ہوں آپ کی خدمت میں, مومنین جہان کی خدمت میں, اور خصوصا بالخصوص امام صاحب العصر و زمان خدمت میں. آج کی پہلے دن کی یکم شعبان کی ولادت باسعادت ظہور پاک حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہا, اور اس کے ساتھ کل رات جو آئے گی وہ نبیوں کا
محسن. سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی واہ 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 توحید کو زندہ کرنے والا واہ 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 ماشاء اللہ بقائے نبوت و توحید سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ ان کی رات ہے اس کی بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. خیر مبارک. اور اس کے بعد جو اگلی رات آئے گی وہ ضرورت حسین ابن علی ابن ابی طالب مولا غادی عباس علمدار علیہ السلام کا ظہور پاک کا دن ہے ان کی بھی مبارک. تو گویا یہ پورا مہینہ ماہ شعبان کی آپ نے بات کی. سب سے پہلی بات کہ ماہ شعبان المعظم اور رجب المرجم شعبان المعظم اور رمضان المبارک یہ تین مہینے ہیں جو ایک ہی لین میں ہیں پے در پے ہیں. اور ان تینوں مہینوں میں رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں الرجب شہر اللہ رجب اللہ کا مہینہ ہے الشعبان شہری اور شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے جس میں میری امت کے گناہ بخشے جاتے ہیں استغفار کرنے کا مہینہ ہے. تو اس سے بڑی فضیلت کیا ہوگی کہ مہینے تو بارہ ہیں لیکن بارہ میں احمد مجتبیٰ نے وجہ تخلیق کائنات نے فقط شعبان کو اپنا مہینہ کہا. تو بہت بڑی فضیلت شعبان کو اپنا مہینہ کہا. اور پھر بہت ساری احادیث روایات موجود ہیں اور وہ شخص اس بچے کی مانند ہے جو آج ہی پیدا ہوا ہو وہ جو شعبان کے روزے رمضان مبارک کے ساتھ ملا دے. یعنی دین مبین اسلام میں ایک فرض ہے جسے واجب کہتے ہیں, مستحب ہے جسے سنت کہتے ہیں, بعض مستحب کا ثواب واجب سے زیادہ. یعنی واجب وہ ہے جس کو کرنا لازم, نہیں کرو گے تو گناہ ہوگا. مستحب وہ ہے کہ اگر کرو گے تو ثواب ہے, نہیں کرو گے تو گناہ نہیں. لیکن یہ خدا کی کرامت ہے, وہ کریم اتنا بڑا ہے بے شک کہ اس نے وہ تو بہانے دیے ہیں معاف کرنے کے, کوئی مانگے تو صحیح لیکن مانگنا صراط مستقیم والے رستے سے ہے. اور اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں, مانگنے کی توفیق بھی وہی دیتا ہے. ٹھیک ہے, توبہ مانگنے کی کچھ بھی صراط مستقیم مانگنے کی بھی توفیق وہ خدا ہی دیتا ہے. تو یہ ہے کہ شعبان المعظم کے بارے میں ایسے ہے وہ شخص جیسے ابھی پیدا ہو جی, یعنی اس کے ذمہ گناہ رہتے ہی نہیں جو شعبان کے روزے رمضان کے ساتھ ملا دیتا ہے. ماشاءاللہ. اور اس کے بعد ابتدا کس سے ہو رہی ہے؟ ظہور محسنہ حسین ابن علی سیدہ زینب سلام اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اس کے بعد پاک مولا امام حسین علیہ السلام. شاید حسین اس ماہ میں آئے تھے دو ہستیوں کی وجہ سے. واہ واہ. یعنی حسین ابن علی کا جہاد جو تھا, جو جہاد اکبر تھا, وہ مرہون منت ہے عباس اور زینب کے. بہت خوب. ایک حسین سے پہلے ایک حسین کے بعد, یعنی ولادتوں میں بھی یہ حسین کا حصار کیے ہوئے نظر آتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی کیا بات ہے بھائی سبحان اللہ. اور شاید یہی وجہ تھی کہ پیغمبر نے شعبان کو اپنا مہینہ کہا, کیونکہ حسین منی یہاں پہ آئے, حسین کو بچانے والے اس مہینے میں آئے. اور اس سے بڑھ کر وہ مسیحا اس ماہ میں آیا جس کا فقط ہم نہیں خود رسول اللہ بھی انتظار کر رہے ہیں. خود خدا منتظر ہے کہ ایک وقت آنے والا ہے جب وہ مسیحا آئے گا جو اللہ کمال انسان کو کمال تک پہنچانا چاہتا تھا اور نہ پہنچ سکا, وہ آ کے پہنچائے گا. وہ مہدی جس کے بارے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسمہ اسمی
کنیت ہو کنیت اس کا نام میرے نام جیسا، اس کی کنیت میری کنیت جیسی، ظاہری طور پر پوری کائنات میں کوئی بھی خدا نمائندہ اب تک حکومت نہیں کر سکا، وہ کریں گے محمد کے بار میں بیٹے حضرت امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام. تو اتنی ہستیاں اس ماہ میں تشریف لائیں. وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پیغمبر نے کہا کہ شعبان میرا مہینہ، تو یہ کرامت ہے شعبان ماشاءاللہ. جناب ناظرین پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ثنا اہل بیت، اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت گفتگو بھی آپ سن رہے ہیں. رمضان کے فضائل اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جتنی بھی عظیم ہستیاں جو اس میں جو ان کا ظہور ہوا ہے اس کے بارے میں بھی بات چیت رہے گی. سجاد زہری صاحب بھی تشریف فرمائے تو میں چاہوں گا سجاد زہری صاحب آپ کلام جو ہے ہمارے ناظرین کو ہدیہ فرمائیے. جناب سجاد زہری بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، ماشاءاللہ اتنی پرنور محفل میں آپ نے بلایا. اور اپنا دوسرے یہ کہ جناب مولانا قبلہ عباس علی قمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، بڑے خوبصورت انداز میں انہوں نے محمد علی محمد کی صلاح بیان کی ہے. آپ کو میں اپنی طرف سے بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں جس نے ظہور پرنور حضرت زینب علیہ السلام کی، تو اس سلسلے میں کلام میں پیش کروں گا. زمین کا سلام پر بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. لکھ لم ہے سے نام زینب کا، لکھ قلم ہے سے نام زینب کا، جیسے تو ہے غلام زینب کا، جیسے تو ہے غلام زینب کا، لے قلم سے نام زینب کا، لکھ قلم ایسے جس کے گھر میں بچھا ہے فرش عزا، جس کے گھر میں بچھا ہے فرش عزا، اس کو پہنچے سلام زینب کا، اس کو پہنچے سلام زینب کا، لکھ قلم ایسے جب سے گھر میں میرے ہے ذکر حسین، جب سے گھر میں میرے ہے ذکر حسین، مستقل ہے قیام زینب کا، مستقل ہے قیام زینب کا، کربلا ہے حسین کی جاگے، کربلا ہے حسین کے جاگے، اور ہے ملک شام زینب کا، اور ہے ملک شام زینب کا، جیسے تو ہے غلام زینب
زینب کا لکھ قلم ایسے، یہ جو مجلس ہے چودہ صدیوں سے، یہ جو مجلس ہے چودہ صدیوں سے، دم بدم ہے پیام زینب کا لکھ قلم ایسے، مشکلوں میں کہو حسین حسین، مشکلوں میں کہو حسین حسین، یہ وظیفہ ہے عام زینب کا، یہ وظیفہ ہے عام زینب کا لکھ قلم ایسے، بادشاہ بیر دے بچانے کا بادشاہ بیر دے بچانے کا آگے سارا ہے کام زینب کا، آگے سارا ہے کام زینب کا لکھ قلم ایسے، ہو کے ریحان با وضو پہلے، ہو کے ریحان با وضو پہلے، پھر لکھا میں نے نام زینب کا، پھر لکھا میں نے نام زینب کا لکھ قلم ایسے، اللہم صلی علی محمد محمد وعلی محمد. ناظرین پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ثنا اہل بیت، اور ثنا اہل بیت میں جناب عباس علی قمی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اور ہم سے مستفید ہو رہے ہیں. قبلہ آپ گفتگو فرما رہے تھے، میں چاہوں گا کہ کچھ تھوڑی سی بات اگر ہم جناب زینب سلام اللہ علیہ کہ اگر آپ سیرت و کردار پہ اگر تھوڑی سی روشنی ڈالیں تو اس کا پھر ہم وقتاً فقتاً اور دوسری بھی ولادتیں جتنی بھی ہیں گی جتنے بھی ظہور ہیں وہ سب ان سے بھی ان کی بھی بات چیت کریں گے، مگر یہ کہ بریک پہ جانے سے پہلے ہم تھوڑا سا آپ سے اس کے بارے میں پوچھنا چاہیں گے. بالکل صحیح ہے. میں جہاں سے شروع کرنا چاہوں گا یہ بات کہ یہ کائنات جس میں ہم موجود ہیں یہ شروع ہوئی حضرت آدم علیہ السلام سے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک واہ ایک گھر ہے جس کا سب سے زیادہ احترام اسلام نے بتایا ہے جسے ہم بیت اللہ کہتے ہیں. واہ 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 واہ. کیا بات ہے. جہاں تک جو ہماری بات سن رہا ہے دعوت فکر ہے اس کے لیے کہ کعبہ جسے اللہ کا گھر کہتے ہیں اس کی فضیلت سب سے زیادہ ہر مسلمان کسی بھی کیٹیگری کا ہو وہ کعبے کا قائل ہے. کعبے کے کسی کو اعتراف نہیں اختلاف نہیں. بے شک. اس کعبے میں آدم سے لے کر قیامت تک
ایک ہی ہستی آئی ہے. واہ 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 واہ. اس کا نام ہے علی ابن ابی طالب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور یہاں بات ختم نہیں ہوتی. میں جو آپ نے سوال کیا میں ہی پہ آ رہا ہوں جناب, تھوڑا سا دعوت فکر دینے کے لیے اپنے بھائیوں کو کہ کعبے میں آیا علی ابن ابی طالب. تو بعض لوگوں نے اس بات کو ختم کرنے کی کوشش کی, چھپانے کی کوشش کی, ناکام رہے کیونکہ نشان جو باقی ہے. واہ. جو کعبے کا نشان ہے وہ بتا رہا ہے میں ہوں. اور میں کیا کرتا ہوں کہ بعض آیت اللہ اللہ کی نشانیاں وہ اللہ ختم نہیں ہونے دیتا. جن میں سے ایک کعبے کا نشان ہے جس کو کئی دفعہ کوشش کی گئی ختم کرنے کی, لیکن وہ باقی ہے اور باقی رہے گا کیونکہ اسد اللہ جو آیا وہاں پہ. کیا بات کیا بات. تو وہاں سے آیا علی ابن ابی طالب. علی آئے, علی کی سب سے پہلی خوراک جو بنی وہ زبان مصطفیٰ. بے شک بے شک. سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی خوراک بنی وہ زبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو جس کو نبی مانا سب نے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کے مسلمان ہوئے. محمد رسول اللہ پڑھا تو لا الہ الا اللہ نے فائدہ دیا. اب میں تیسری ولایت کی بات نہیں کر رہا کیونکہ وہ میرا موضوع نہیں ہے. ماشاءاللہ. میں اپنے موضوع کی طرف آ رہا ہوں. ماشاءاللہ. تو یہ تو طے ہو گیا کہ افضل ترین جگہ پہ آیا علی. واہ. نہ اس سے پہلے آیا نہ کوئی بعد آئے گا نہ آ سکتا ہے. علی جوان ہوئے, ادھر سے سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا, اور یہاں تک لفظ موجود ہے اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کفنہ ہوتا. بے شک. اور اگر فاطمہ نہ ہوتی تو حسن حسین نہ ہوتے. واہ. کیونکہ حسن و حسین کے ہونے کے لیے لازم ہے علی و بطول کا ہونا. واہ واہ واہ. بھائی سبحان اللہ سبحان. تو کعبے میں تو آئے علی. واہ. اللہ کے گھر میں آئے علی, اور اللہ کے بعد مقام آتا ہے مصطفیٰ کا. واہ. فضیلت مصطفیٰ کی یہ سارے ہی مانتے ہیں. بے شک. اس میں اس گھر میں آئی فاطمہ. واہ. تو دلہا آیا اللہ کے گھر میں. واہ. دلہن آئی فاطمہ کے گھر. واہ. اب ان سے جب میں اپنے موجود جو ولادتے ہیں ان کی طرف آ رہا ہوں جناب, اللہ کے گھر میں دلہا آیا اور نبی کے گھر میں دلہن آئی. میں نہیں کہہ رہا, ہمارے اہل سنت بھائیوں نے اپنی کتابوں میں لکھا, اور عام لوگوں نے نہیں, معتبر لوگوں نے, معتبر کتاب کا نام لے رہا السوائق محرکہ, علامہ ابن حجر مکی کی لکھی ہوئی, انہوں نے لکھا الریاض النظرہ فی مناقب عشر المشرہ تذکرۃ الخاص ذخائر العقبہ, چار کتابوں کا حوالہ دے رہا ہوں. اہل سنت کی معتبر کتابیں شامل ہیں اس میں. ماشاءاللہ. کہ لکھا کہ جب فاطمہ کی شادی کا وقت آیا تو جناب رسول اللہ نے سب کو بتا دیا کہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں فاطمہ کی شادی علی سے کر دوں. واہ. ساری شادیاں زمین پہ ہوتی ہیں, ہم خود رشتے طے کرتے ہیں, ہم خود پسند کرتے ہیں, لیکن یہ واحد شادی ایسی تھی. خود پیغمبر کی شادی کے بارے میں کوئی روایت نہیں ملتی. کوئی جبریل آیا کسی نے کہا کرو نہیں, لیکن نہیں, یہاں پہ یہی وجہ تھی کہ احمد مشتبہ نے ایک دفعہ فرمایا تھا یعنی تین فضیلتیں تمہیں ایسی ملی ہیں جو مجھے بھی نہیں ملی. اب اگر یہاں تک بات کی جائے تو بہت سے لوگوں کو موت پڑ جائے گی سوچے بغیر ہی, کیونکہ نبی نے فرمایا یعنی لا یحبک الا حلالی ولا یبغضک الا حرامی, یہ فرمان موجود ہے. یعنی تین فضیلتیں تمہیں ایسی ملی ہیں جو مصطفیٰ کو بھی نہیں ملی. بھائی سنتے لو کیا فضیلتیں. سب سے پہلے فضیلت, جیسا سسر تمہیں ملا ہے مجھے نہیں ملا. اب ہے کسی جو ملنا میں جرت جو کہے کہ کسی اور کو بھی ایسا سورج سسر ملا. کہا ایک پہلی فضیلت تیری یہ ہے کہ جیسا سسر تجھے ملا ہے مصطفیٰ ایسا کسی کو نہیں ملا. اور یہ کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ محمد فقط علی کے سسر تھے, کسی اور کے سسر نہیں تھے. جیسا سسر تجھے ملا ہے ایسا کسی اور کو نہیں ملا. اور دوسری بات, جیسی زوجہ تمہیں ملی ہے الفاطمہ تو سیدت النساء اہل الجنہ, جیسی زوجہ تمہیں ملی ہے. جو جناب سیدہ میرا موضوع نہیں کیونکہ بہت ساری حدیثیں میرے ذہن میں آ رہی ہیں, ایسی مجھے بھی نہیں ملی. واہ. اور ہمارے یاری جیسے بچے تمہیں ملے الحسن
بل حسین سیدا شباب اہل الجنہ ماشاءاللہ کچھ بھی ہو ماشاءاللہ جنت کے سردار حسن اور حسین حسین حسنین بے شک بے شک کچھ بھی ہو ماشاءاللہ جنت کے سردار حسن اور حسین ہی ہیں ماشاءاللہ جناب ماشاءاللہ تو اللہ کے گھر میں آیا دلہا نبی کے گھر میں آئی دلہن اللہ نے کہا اے رسول اس کی شادی علی سے کر دو تو سارا کچھ کرنے والا ہے اللہ تو لڑتے ہم سے کیوں ہو بھائی ہمارا قصور کیا ہے فضیلت دینے والا اللہ مولا بنانے والا اللہ ولایت عطا کرنے والا اللہ تو ہم سے لڑائی کس بات کی اب جب کعبے میں علی آئے اور نبی کے گھر کو کعبے سے کم ہے اللہ اکبر محمد وہ ہے جو کعبے کا بتانے والے ہیں یہ کعبہ ہے محمد نہ بتائے کعبے کا پتہ نہ چلے تو اس گھر میں آئی فاطمہ جب یہ دونوں ملے تو قرآن فرماتا ہے یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان جب دو دریا دو سمندر آپس میں ملتے ہیں تو لؤلؤ اور مرجان موتی اور مرجان ظاہر ہوتے ہیں کیا بات ماشاءاللہ بریک کا جو ہے وہ وقت ہوا چاہتا ہے قبلہ کی باتیں ماشاءاللہ گفتگو جاری رہے گی ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں بریک کے فوراً بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا آپ سے گزارش ہے کہ پروگرام دیکھتے رہے بحبه نحو الهدى اهتدينا مبارك ميلاده علينا ولي ابن علي حسين ابن علي ولي ابن علي حسين ابن علي شعبان شهر الخير والمكارم للوالى حيدر اجمل المواسم متنورة بنواراها العوالم من فرحة الأخرى يردد التناغم خليك دوم بحسرتك يا لايم وأنا بربوع الفرحة قلبي هايم فذا شهر التهاني به تحلو الأغاني فذا شهر التهاني به تحلو الأغاني ولا تلم من عشق الحسينا مبارك ميلاده علينا ولا تلم من عشق الحسينا مبارك ميلاده علينا ولي ابن علي حسين ابن علي ولي ابن علي حسين ابن علي بحبه نحو الهدى اهتدينا مبارك ميلاده علينا بحبه نحو الهدى اهتدينا مبارك ميلاده علينا ولي ابن علي حسين ابن علي ولي ابن علي حسين ابن علي هالليلة